स्मार्ट टीवी देखने वाले सभी दोस्तों को फयाज रशीद की तरफ से अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, आज हम सैर करेंगे दुनिया के कदीम तरीन मुल्क लीबिया की और जानेंगे इस मुल्क की तारीख और तमाम उन दिलचस्प हक़ाइक़ के बारे कि जिनसे आप आज से पहले यकीनन नावाकिफ़ होंगे। वीडियो शुरू करने से पहले चैनल पर नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि हमारे चैनल स्मार्ट टीवी को सब्सक्राइब कर लें और साथ बेल आइकन को भी दबा दें ताकि हमारी नई आने वाली तारीख़ी और मालूमाती वीडियोस आप तक बआसानी पहुंच सकें। आइए दोस्तों, चलते हैं वीडियो की जानिब और सबसे पहले बात करेंगे इस मुल्क के तारीख़ी और जोग्राफियाई पस मंज़र की। लीबिया शुमाली अफ्रीका में वाक़े एक इस्लामी मुल्क है। इसके मशरिक़ में मिस्र, मग़रिब में अलजायर, जनूब में नाइजीरिया और सूडान हैं। इसका 85% रकबा सहरा पर मुश्तमिल है। त्राबलस इसका दारुल हुकूमत और मशहूर शहर बिनगाज़ी, दरना और अलबैज़ा हैं। इसकी तारीख़ कदीम है और यहाँ यूनान के दौर के आसार मिलते हैं। इसलिए तवील तारीख़ में लीबिया मुख्तलिफ़ अक़वाम के ज़ेरे नगी रहा। 642 हिजरी में अरबों ने इसे फ़तह किया। 1556 तक उस्मानियों ने इस पर हुकूमत की। 1853 में इटली ने इस पर कब्ज़ा कर लिया और 1912 तक काबिज़ रहा। लेकिन इस कब्ज़े के दौरान लीबिया के बाशिंदों ने, जिनमें अजीम रहनुमा उमर मुख्तार का नाम सरे फहरिस्त है, इटली से आज़ादी की जदोजहद जारी रखी और दूसरी जंग अजीम में इटली को काफ़ी नुकसान उठाना पड़ा और वो लीबिया पर अपना कब्ज़ा बरकरार न रख सका और इस तरह बरतानिया ने लीबिया में एक अबूरी हुकूमत कायम कर ली। इसके बाद लीबिया के मुस्तकबिल के मुतल्लिक 4 ताकतों अमरीका, बरतानिया, फ़रांस और रूस में मुज़ाकरात शुरू हुए। बरतानिया लीबिया पर अपना असर रसूख कायम रखना चाहता था और जबकि दूसरी ताकतों के भी अपने ज़ाती मफादात थे, इसलिए इनमें कोई समझौता ना हो सका और लीबिया का मामला अक़वाम मुत्तहिदा के सुपुर्द कर दिया गया। 21 नवंबर 1949 को अक़वाम मुत्तहिदा ने लीबिया को आज़ाद करने की करारदाद मंजूर की। बिल आखिर 24 दिसंबर 1951 को लीबिया आज़ाद हो गया। आज़ादी के बाद लीबिया की मुकामी कौंसिल ने अल सैयद मोहम्मद अदरीस को अपना पहला बादशाह मुंतखब किया। दोस्तों, अब बात होगी इस मुल्क के इंतहाई दिलचस्प हक़ाइक़ की। अगरचे लीबिया एक इस्लामी मुल्क है, लेकिन तारीख़ी तौर पर एक इब्तदाई ईसाई मरकज़ था। लीबिया ईसाइयत के असल सतूनों में से एक था। यसू की इंजील में कई काबिल ज़िक्र किरदार लीबिया से थे। सबसे अहम किरदारों में साइमन ऑफ साइरियन शामिल है, जिसने यसू को सलीब उठाने में मदद की। साइमन ऑफ साइरियन के अलावा सेंट मार्क भी है, जो पहली ईसाई बाइबल के मुसन्निफ़ हैं। सेंट मार्क चर्च ऑफ सिकंदरिया के बानी भी हैं, जिसने कतबी चर्च, यूनानी आर्थोडॉक्स चर्च और मशरकी आर्थोडॉक्स गिरजाघरों में से बेशतर को जन्म दिया। लीबिया दुनिया का एक ऐसा मुल्क है कि जिसकी तारीख़ में सिर्फ एक ही बादशाह गुजरा है। लीबिया के पहले और आखिरी बादशाह को किंग इदरीस के नाम से जाना जाता है। शाह इदरीस ने 1951 से 1969 तक हुकूमत की, जिसे जनरल मुअम्मर कज़ाफ़ी ने माज़ूल कर दिया। लीबिया अफ्रीका में तेल के सबसे बड़े ज़खायर का घर है। लीबिया में 1950 की दहाई में तेल की दरियाफ्त इस मुल्क के लिए बेहतरीन तब्दीली थी। इस दरियाफ्त से पहले लीबिया दुनिया के गरीब तरीन ममालिक में शुमार किया जाता था। 2010 तक मुल्क की सालाना तेल की पैदावार 1.65 मिलियन बैरल यौमिया थी। आजकल मुल्क की बरामदात और हुकूमत की आमदनी का सबसे बड़ा हिस्सा तेल और पेट्रोलियम मसनूआत ही हैं और इस वक्त लीबिया का शुमार अफ्रीका के 15 बड़े तरक्की पजीर ममालिक में होता है। लीबिया 1770 किलोमीटर तवील बहीरा रूम का साहिल रखने वाला शुमाली अफ्रीका का सबसे बड़ा मुल्क है। लीबिया की चाय स्याह शरबत की तरह मोटी होती है। ये चाय ज़्यादातर यहाँ ख़वातीन की तरफ से तैयार की जाती है, जिसमें चाय की बहुत ज़्यादा पत्तियों और चीनी की ज़्यादा मिकदार को शामिल किया जाता है। जब दोनों अज्जा मिक्स हो जाते हैं तो मुनासिब मिकदार में पानी डालकर 20 से 30 मिनट तक इसे उबाला जाता है और तैयार होने के बाद छोटे गिलासों में डालकर पेश किया जाता है। 74 कबल मसीह में रूमियों ने लीबिया को फतह किया और इस दौर के खंडरात आज भी देखे जा सकते हैं और यहाँ तक कि एक यूनानी मंदिर की बाक़ियात भी मौजूद हैं। कदीम यूनानी और रूमी सल्तनत का हिस्सा होने की वजह से साइरियन शहर को आलमी सकाफ़ती विरसे में शामिल कर लिया गया है। लीबिया का सहरा दुनिया के सबसे बड़े सहराए सहारा के मशरकी और शुमाली हिस्सों पर मुश्तमिल है। ये सहरा सबसे सख्त खुश्क तरीन और दूर अफ्तादा इलाका होने की वजह से जाना जाता है, जहाँ दिन का दर्जा हरारत 50 डिग्री सेंटीग्रेड रहने के साथ ये खित्ता कई दहाइयों तक बारिश से महरूम रहता है।
لیبیا ایک اسلامی ملک ہے، لہٰذا خواتین اب بھی اسلامی قانون کے مطابق حجاب پہنتی ہیں۔ یہاں مرد اور عورتیں مغربی لباس کی بجائے اپنی روایتی لباس پہننے کو ترجیح دیتے ہیں۔ یہاں کے مشہور کھیل فٹ بال اور اونٹ کی ریس ہیں۔ لیبیا کے لوگوں کے لیے دن کا سب سے بڑا کھانا دوپہر کا کھانا ہے، جو یہاں بہت بڑی علامتی اہمیت کا حامل ہے۔ یہاں کاروبار، دکانیں اور اسکول کئی گھنٹوں کے لیے بند رہتے ہیں تاکہ خاندان دوپہر کے کھانے کے لیے اکٹھے ہو سکیں۔ اسلامی اصولوں کے عین مطابق لیبیا کے باشندے تمام حلال جانوروں کا گوشت کھاتے ہیں۔ کھانا دائیں ہاتھ کی 3 انگلیوں سے کھایا جاتا ہے، جبکہ بائیں ہاتھ سے کھانا ناپاک سمجھا جاتا ہے۔ لیبیا میں تمام صحرائی قبائل کو بدوؤں کے نام سے پکارا جاتا ہے۔ یہ خانہ بدوشوں والی زندگی گزارتے ہیں اور صحرا میں اپنے مال مویشی کے ساتھ ایک جگہ سے دوسری جگہ منتقل ہوتے رہتے ہیں۔ یہ سواری کے لیے اونٹوں کا استعمال کرتے ہیں۔ لیبیا کی قومی زبان عربی ہے، لیکن لوگ اطالوی اور انگریزی بھی بولتے ہیں۔ قومی زبان کے ساتھ اطالوی اور انگریزی زبان بولے اور سمجھے جانے کی وجہ لیبیا پر بالترتیب اٹلی اور برطانیہ کا سابقہ ادوار میں قبضہ ہے۔ لیبیا کے لوگ بہت ہی پرجوش انداز میں ایک دوسرے سے ملتے ہیں۔ وہ سلام کے ساتھ مصافحہ کرتے ہیں اور مصافحہ کرتے وقت ہاتھ کو وہ اس وقت تک نہیں چھوڑتے جب تک وہ اچھی طرح حال احوال نہ پوچھ لیں۔ یہاں کی ناقص زمینی مٹی، گرم خشک موسم اور بارشوں کے بہت کم ہونے کی وجہ سے لیبیا اپنی آبادی کی خوراک کا 75% دوسرے ممالک سے درآمد کرتا ہے۔ لیبیا کی آبادی کی اکثریت اس کے ساحلی علاقوں کے شہروں میں رہتی ہے۔ مغربی لیبیا کے بربر دیہاتوں میں آج بھی روایتی قبائلی زندگی گزاری جاتی ہے۔ بربر قبیلے کے یہ لوگ اپنے ملک سے پہلے اپنے قبیلے یا دیہات کے نام سے اپنی شناخت کروانا پسند کرتے ہیں۔ لیبیا کی سیر کے دوران اگر یہاں کے سابقہ حکمران معمر قذافی کی لیبیا کے لیے بے مثال خدمات کی بات نہ کی جائے تو لیبیا کی سیر ادھوری رہ جائے گی۔ تو چلیے دوستو، بات کرتے ہیں معمر قذافی کی لیبیا کے لیے شاندار خدمات کی۔ معمر قذافی لیبیا کے سب سے طویل عرصے تک رہنے والے حکمران تھے۔ معمر قذافی نے 1969 میں اقتدار پر قبضہ کیا اور 42 سال تک لیبیا پر حکومت کی۔ اس طرح وہ سب سے طویل حکمرانی کرنے والے افریقی اور عالمی قومی سربراہان مملکت میں سے ایک بن گئے۔ قذافی ایک آمرانہ حکمران تھے، تاہم انہوں نے اپنے دور حکومت میں ملک کی صحت کی سہولیات کو افریقہ کی بہترین سہولیات تک لے جانے میں اہم کردار ادا کیا۔ قذافی نے لیبیا کی شرح خواندگی کو 25% سے بڑھا کر 87% تک کر دیا۔ ان کا دور حکومت 2011 میں اس وقت ختم ہوا جب انہیں حکومت سے ہٹا دیا گیا۔ ہٹائے جانے کے بعد قذافی نے اپنے آبائی علاقے میں خفیہ پناہ لے لی۔ باغی ملیشیا نے انہیں تلاش کر کے قتل کر دیا۔ موت کے وقت ان کے مجموعی اثاثوں کی مالیت 200 بلین امریکی ڈالر تھی۔ لیبیا چونکہ 1770 کلومیٹر طویل بحیرہ روم کا ساحل رکھنے والا شمالی افریقہ کا سب سے بڑا ملک ہے، اسی لیے جنرل قذافی کے دور حکومت میں لیبیا اس پوزیشن میں تھا کہ وہ اپنی سمندری حدود میں سفر کرنے والے امریکی تجارتی بحری جہازوں کو بابری بحری قزاقوں کے حملوں سے تحفظ فراہم کرتا تھا، جس کے لیے وہ امریکہ سے معاوضہ لیتا تھا، اور اس طرح امریکی بحری جہاز سمندر میں بلا خوف و خطر سفر کرتے تھے۔ لیکن بعد میں لیبیا نے معاوضے کی رقم بڑھا دی، جس کے نتیجے میں امریکہ اور لیبیا کے درمیان 2 دفعہ جنگیں ہوئیں، اور دونوں دفعہ امریکہ کو شدید جانی اور مالی نقصان اٹھانا پڑا۔ ان جنگوں کو بابری وار کے نام سے جانا جاتا ہے۔ قذافی کے دور میں لیبیا میں شادی کے لیے ہر شہری کو حکومت کی طرف سے 60,000 دینار ملتے تھے۔ لیبیا میں ریاستی قرضے عوام کو بغیر سود اور مقررہ تاریخ کے بغیر دیے جاتے تھے۔ حکومتی سبسڈی کی وجہ سے ہر شہری کے پاس یہاں اپنی گاڑی تھی۔ مستحق طلباء کو اسکالرشپ پر بیرون ملک تعلیم حاصل کرنے کے لیے بھیجا جاتا تھا، جس کے لیے تمام اخراجات حکومت وقت اٹھاتی تھی۔ قذافی کے دور حکومت میں لیبیا میں انسانی مدد سے 33 بلین ڈالر کی خطیر رقم خرچ کر کے تیار کیا گیا مصنوعی دریا جو صحرا میں پانی لاتا ہے، دنیا کی تاریخ میں آبپاشی کا سب سے بڑا منصوبہ تھا۔ قذافی کے بڑے کارناموں میں سے ایک کارنامہ ریاست ہائے متحدہ افریقہ کا قیام تھا۔ قذافی کے دور حکومت میں ملک میں شراب پینے پر مکمل پابندی عائد تھی۔ یہاں عوام کے لیے پیٹرول اور ڈیزل بالکل فری تھا۔ قذافی کے دور میں گھر کا مالک ہونا تمام شہریوں کا بنیادی حق تھا۔ قذافی دور میں لیبیا کی سڑکوں پر کوئی بھکاری نہیں ملتا تھا اور حالیہ بم دھماکوں تک یہاں کوئی بے گھر بھی نہیں تھا۔ قذافی کے دور حکومت سے پہلے لیبیا افریقہ کے غریب ترین ممالک میں شمار ہوتا تھا، لیکن معمر قذافی کے طویل ترین دور حکومت میں لیبیا میں ترقی کی شرح بہت تیز رہی، اور اس وقت لیبیا کا شمار افریقہ کے 15 بڑے ترقی پذیر ممالک میں ہوتا ہے۔
لیبیا کی تاریخ میں معمر قذافی کا دور حکومت ایک شاندار دور حکومت مانا جاتا ہے۔ اس دور میں عوام خوشحال تھی اور اسے ہر شعبہ زندگی میں تمام تر بنیادی سہولیات میسر تھیں۔ معمر قذافی کے اقتدار کے اختتامی ادوار سے شروع ہونے والی خانہ جنگی کچھ برس رہنے کے بعد بالآخر تھم گئی اور اب یہاں ایک جمہوری حکومت قائم ہے۔ لیکن یہاں کی عوام کو ایک بار پھر سے معمر قذافی کے دور حکومت کی یاد ستانے لگی ہے اور وہ قذافی دور کی اچھی یادوں کو یاد کر کے اپنے آپ کو کوستے ہیں کہ وہ اس خانہ جنگی کا حصہ رہے جس نے ان سے ایک عظیم رہنما چھین لیا۔ امید ہے دوستو آپ کو ہماری آج کی تاریخی اور معلوماتی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اپنی قیمتی آراء سے کمنٹ باکس میں ہمیں ضرور آگاہ کیجیے گا۔ جلد ہی ملتے ہیں ایک نئی دلچسپ تاریخی اور معلوماتی ویڈیو کے ساتھ۔ دیکھتے رہیے اسمارٹ ٹی وی۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔